کرے گا نہ آ کر کوئی مدد، کہنا پڑے گا آپ کو بھی یا علی مدد، ہوگی جو غم کی شام تو یاد آئیں گے علی۔ صلوات پر محمد والی اگر مظلومیت پر میں کبھی اشعار لکھوں گا تو ذکر کربلا کو مرکز افکار لکھوں گا، علی کے ذکر کے جو معترف ہیں ان سے یہ کہہ دو علی کا مثل لا دو، پھر وہی کردار لکھوں گا، میرے کہنے سے تو کشتی پر نام پنجتن لکھ دے، میرے کہنے سے تو کشتی پر نام پنجتن لکھ دے، شہید کربلا کے ذکر پر جو طنز کرتا ہے میں اس کو ظلم کا انسانیت پر وار لکھوں گا، کرے لعنت جو ان پر اپنے تیرے تبسم سے، کرے لعنت جو ان پر اپنے ایک تیرے تبسم سے، میں اس کو کربلا کا حیدر کردار لکھوں گا، پر مؤید ہے ہر پہلو سے مولا کی عدالت کا، میں کیسے سید سجاد کو بیمار لکھوں گا، جہاں ہر گام پر سجاد روئے آنسو، جہاں ہر نام پر سجاد روئے خون کے آنسو، میں اس ظالم نگر کو شام کا بازار لکھوں گا، اگر مظلومیت پر میں کبھی اشعار لکھوں گا تو ذکر کربلا کو مرکز افکار
لکھوں گا.